बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, फैसले की घड़ी आन पहुंची है कि एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लड़ाइयाँ इस वक्त शिद्दत इख्तियार करती चली जा रही हैं और कौम मायूस नजर आ रही है। कारकुनान पीटीआई का इस वक्त मुकम्मल तौर पर मायूस है क्योंकि उनको एतमाद नहीं है इस मौजूदा क़यादत के ऊपर, क्योंकि मौजूदा क़यादत जिस तरह के फैसले करना चाहती है वो सोशल मीडिया के दबाव में आकर अपने फैसलों को तब्दील करती है। सोशल मीडिया ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जीना हराम किया हुआ है। सोशल मीडिया मनफी प्रोपेगेंडा चलाता है जिसकी वजह से पार्टी को नुकसान हो रहा है। तो जनाब, मैं आपको बड़ी अहम खबरें देना चाहता हूं कि इमरान खान को रेस्क्यू करने की अब आखिरी कोशिशें तेज कर दी गई हैं। अब कौन इमरान खान को रेस्क्यू करने मैदान में उतरा है और इसका क्या इंपैक्ट होगा और इससे क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस निकलेगी या मजीद इनके लिए घेरा तंग हो जाएगा। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब मुल्क गिर एहतजाज का भी ऐलान। बैरिस्टर गौहर के हवाले से खबरें आ रही हैं, चेयरमैन पीटीआई के हवाले से खबरें आ रही हैं कि पीटीआई जो है वो छोड़े जाने के हवाले से कुछ चीजें चल रही हैं। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स, इनसाइड डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर आज पाक फौज ने, ये दूसरी अहम खबर है कि पाक फौज ने जनाब सबके दिल जीत लिए हैं। आज पाक फौज ने जो जिस तरह से इस मुल्क को बचाया है और जिस तरह से आज एक बड़ा अहम कदम उठाया गया है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, उस पर बात करना बहुत जरूरी है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप की जनाब कुर्सी हिल चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप के लिए सूरत हाल इंतहाई खतरनाक हो गई है। लाखों लोग उनके खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। ये मामला और माजरा क्या है, इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों परेशान है, उस पर भी बात करना बहुत जरूरी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले पाक फौज की खबर में आपको देना चाहता हूं कि जो पाक अफगान बॉर्डर है, ज़ाहिर अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही है। वहां से दहशतगर्द ऑपरेट हो रहे हैं, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की साजिश हो रही है। लेकिन पाकिस्तान की फौज वहां पर भरपूर तरीके से अपना ऑपरेशन भी जारी रखे हुए है। भरपूर तरीके से पाकिस्तान की फौज दहशतगर्दों को मुंह तोड़ जवाब दे रही है। अब जनाब सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर से खवारिज की दरअंदाजी की जो कोशिश है उसको नाकाम बना दिया है और नतीजे में 8 खारजी दहशतगर्द जो है वो हलाक हुए हैं, 4 जख्मी हुए हैं। ISPR के मुताबिक ये जनाब जो इलामिया जारी हुआ है, अब ये बताया गया है कि जो शुमाली वज़ीरिस्तान है, हसन खैल अफगान सरहद से खारजियों की जानिब से दरअंदाजी की कोशिश की गई और इस दौरान फायरिंग के शदीद तबादले में 8 जो खारजी दहशतगर्द हैं वो जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं, जबकि 4 जो हैं वो जख्मी हुए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके में मुमकिन खारजियों के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी जारी किया है और फोर्सेस सरहदों को महफूज बनाने और दहशतगर्दी की लानत खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। तो लिहाजा ये जनाब इस वक्त सूरत हाल आपके सामने है कि पाकिस्तान की फौज वहां पर मुकम्मल तौर पर जनाब जो है वो चौकस खड़ी हुई है। अब दहशतगर्दों का वहां पर कब्रिस्तान बनाया जाएगा। अब दहशतगर्दों के खिलाफ वहां पर मुकम्मल तौर पर जो है वो जंग लड़ी जाएगी। अब दूसरी जानिब जनाब आपको जो खबर देना चाहता हूं कि जनाब डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से चले, उससे पहले मैं इमरान खान की खबर आपको देना चाहता हूं कि इमरान खान जो है वो उनको रेस्क्यू करने के लिए मुराद सईद मैदान के अंदर उतरे हैं। ये मामला क्या है और फिर मुल्क गिर एहतजाज क्या मामला है। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कारकुन है वो मायूस नजर आ रहे हैं। अब चूरन कोई आवाम खरीद नहीं रही, किसी व्लॉगर का, किसी सहाफी का चूरन कोई खरीदने को तैयार नहीं है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो इख्तलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए। देखिए, असद कैसर और शराम तरकई और उसके अलावा जनाब आतिफ खान के खिलाफ अली अमीन घंडापुर खड़े हुए और ये सारे एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं। उधर से आजम स्वाति साहब कुरान पर हल्फ रखकर बात कर रहे हैं। यानी कि चीजें पीटीआई वाले इतने फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, यानी कि इख्तिदार खेल रहे हैं। पूरी पीटीआई के अंदर लड़ाइयां इस वक्त बढ़ती चली जा रही हैं। यानी कि जो टॉप ऑफ द लीडरशिप थी उसमें इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। इससे नजर आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ्रस्ट्रेट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इख्तिदार खेल रही है। तो इस सब के अंदर जनाब अब जो खबर है वो जरा आप सुन लें कि आज केपी के पिशावर निस्तर हॉल में आज नौजवानों का वहां पर कन्वेंशन हुआ और ये जो लड़ाइयां चल रही थी उसको खत्म करने के लिए, पीटीआई के जो इख्तलाफात हैं उसको एक साइड पर रखने के लिए इस कन्वेंशन को करवाया गया कि जनाब लोग ये चीजें भूल जाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे अवाम नहीं निकल रही। इससे वाज़ेह है कि पीटीआई के अंदर जो ग्रुपिंग हो रही है और अवाम को पता चल चुका है कि कौन किसको ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहा है। पंजाब के अंदर से आप अवाम नहीं निकाल सकते। खैर पख्तूनख्वा में तो आपकी गवर्नमेंट है, वहां से चीजें हो जाएंगी, लेकिन पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी तरह से भी, चाहे वो 26 नवंबर हो, चाहे वो उससे पहले के एहतजाज हो, कुछ भी हो, पंजाब से अवाम मोबिलाइज नहीं हो रही। और इससे नजर आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है वो इनके अपने हथकंडों की वजह से खराब हो रही है।
اس میں کوئی دو رائے نہیں تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت تھی، 8 فروری تک مقبولیت تھی، لیکن اب چیزیں مکمل طور پر تبدیل ہو رہی ہیں۔ آج شاہد خٹک، مراد سعید، مینا خان افریدی، سہیل افریدی جو ہیں انہوں نے اس سے خطاب کیا۔ مراد سعید کا خطاب بڑا امپورٹنٹ تھا، اور اس کے علاوہ شاہد خٹک صاحب انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کی کال پر ڈی چوک پہنچیں گے، ہم جہاد کے لیے تیار ہیں اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم جناب جدوجہد اپنی جاری رکھیں گے۔ مراد سعید نے کہا کہ ہم تحریک کے فائنل مرحلے کا آغاز ہو چکا ہے، ہمارے سامنے وہ نوجوان بیٹھے ہیں جنہوں نے ایک کال پر جو ہے وہ 1 سال تک زمان پارک میں عمران خان کی حفاظت کی، اور انہوں نے کہا کہ 8 اپریل کو اگر عمران خان سے علیمہ خان کی ملاقات نہیں کروائی گئی تو پھر وہاں پر پارٹی کے ایم این اے ایم پی ایس پہنچے، نڈیلا جیل کے باہر دھرنا دیں، ہو سکتا ہے کہ 8 اپریل کو علیمہ خان کو گرفتار کر لیا جائے۔ تو اب یہاں پر اندازہ کریں کہ مراد سعید جو ہے میدان کے اندر موجود نہیں ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو کارکن ہے وہ مایوس ہے۔ اگر آپ میدان کے اندر نہیں اتریں گے تو کارکن باہر نہیں نکلے گا، کارکن موجودہ قیادت کے ساتھ باہر نکلنے کو تیار نہیں ہے۔ اب جناب جو بیرسٹر گوہر والی خبر ہے آپ ذرا وہ سن لیں۔ بیرسٹر گوہر نے نعیم اشرف بٹ جو AR1 نیوز کے انویسٹیگیٹو سیل کے ہیڈ ہیں ان کو ایک انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ جناب میں تو سامنے تو چیئرمین ہوں لیکن میری چیئرمین والی حیثیت نہیں ہے، لوگ میری بات نہیں مان رہے، کارکنان ہمارے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، اس کے علاوہ سوشل میڈیا ہمارے خلاف بات کرتا ہے کہ جناب یہ کمپرومائز ہے، یہ سارا کچھ ہے۔ یعنی کہ سوشل میڈیا نے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا جو ہے وہ جس طرح سے استعمال ہوتا ہے جیسے بیرون ملک لوگ بیٹھ کر شہباز گل کوئی بھی ہو، یعنی کہ وہ تو بیرون ملک بیٹھے ہیں، ان کو یہاں کی گراؤنڈ ریئلٹیز کا نہیں پتا، اور وہ وہاں سے بیٹھ کر دباؤ ڈالتے ہیں، چیزیں خراب ہوتی ہیں جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو لینے کے دینے پڑتے ہیں۔ یہی بات بیرسٹر گوہر کر رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر صاحب جناب کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں جناب کچھ نہیں ہے، اور میں جو ہے وہ چیزیں کنٹرول نہیں کر پا رہا، اور عمران خان صاحب تو خود کہتے ہیں کہ جناب میں جو ہوں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہوں۔ اب دیکھیں یہ ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ ہمارے ملک کے لوگ ہیں، یہ کوئی باہر سے آئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے کہ جس کو آپ اچھوت سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ بات نہیں کریں گے۔ یہاں پر بات یہ ہے کہ اب چیزیں تبدیل ہو گئی ہیں، اب پہیا الٹا گھوم گیا کہ شاید پہلے پاکستان تحریک انصاف بات نہیں کر رہی تھی، اب اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ ہم بات نہیں کریں گے، ہم آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے کیونکہ آپ نے چیزوں کو خراب کیا۔ پہلے ان کو موقع دیا گیا تھا لیکن عمران خان صاحب نے 3 بار جو مذاکرات ہیں اس کو سبوٹاج کیا، یہ حامد میر صاحب کی خبر ہے۔ اب بار بار جب چیزیں چل رہی ہیں اب اسٹیبلشمنٹ ہو گئے زچ، ان کو پتا ہے کہ جناب یہ بار بار چیزوں کو خراب کرتے ہیں، مقبولیت بڑھانے کی جناب یہ چیزیں چل رہی ہیں، اب اسٹیبلشمنٹ ان کے اب کسی معاملات کے اندر نہیں آئے گی۔ یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ وہ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ایک چیز کے اوپر بات ہو سکتی ہے کہ اگر 9 مئی کے اوپر معافی مانگی جائے، اب یہ خبر میں نے آپ کو دے دی ہے، اور ملک گیر احتجاج والی خبر سننے کی جماعت اسلامی نے 11 اپریل سے ملک گیر احتجاج کی کال دے دی ہے، اور غزہ کی صورتحال پر کوئی بولنے کو تیار نہیں ہے۔ پوری دنیا میں فلسطین کے معاملے پر قبرستان جیسی خاموشی ہے، غزہ صورتحال پر مغرب کے چہرے پر نقاب اتر گیا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے یہ پریس کانفرنس کی ہے۔ اب 11 اپریل سے جماعت اسلامی جو ہے وہ بھی سڑکوں پر نکلنے جا رہی ہے، یعنی کہ حکومت کے لیے ٹف ٹائم تو ہوگا، حکومت PTI کو سنبھالے گی، جماعت اسلامی کو سنبھالے گی، تو کوئٹہ کی صورتحال ہے کہ وہاں پر جناب جو اختر مینگل صاحب ہیں وہ باہر نکلے ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے۔ یہ اس وقت جو سیکورٹی کی صورتحال ہے پاکستان کی وہ بھی کچھ اچھی نہیں ہے، تو یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے، بہت سینسٹیو ٹائم پاکستان کا چل رہا ہے۔ اور پھر ٹرمپ کے حوالے سے خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بھی پاپولسٹ ووٹ ان کو پڑا، وہ بھی بہت پاپولر تھے۔ اب ٹرمپ کے جو ووٹر ہیں وہ آج انہی کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ان کے خلاف شدید مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، امریکہ کی 50 ریاستوں کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف لاکھوں کی تعداد میں لوگ باہر نکلے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ووٹرز تھے، جو ڈونلڈ ٹرمپ کو پسند کرتے تھے۔ جیسے پاکستان میں عمران خان کے پیچھے لوگ باہر نکلے، ایسے ٹرمپ کے ساتھ عمران خان کا اور ٹرمپ کا موازنہ کیا جا رہا تھا۔ اب پوری دنیا کے علاوہ یورپ کے اندر بھی یہ مظاہرے پھیل رہے ہیں، آگ کی طرح مظاہرے پھیل رہے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ تھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک تو سنسیئر انسان نہیں ہے، آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ مقبول ضرور تھے، مقبولیت کا ووٹ ان کو ضرورت پڑا، لیکن ان مقبولیت نے پورے امریکہ کو اس وقت آگ کے اندر دھکیل دیا ہے۔ اب ٹرمپ کی کرسی جناب ہلنا شروع ہو گئی ہے۔ دیکھیں 50 ریاستوں کے اندر چیزیں ہو رہی ہیں، اب یورپ تک حالات جائیں گے، اور پھر جو وائٹ ہاؤس ہے وہاں پر کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ آج لوگ احتجاج کے اندر فلسطین کے جھنڈے لے کر باہر نکلے، یعنی کہ وہاں پر ہوا ہے کہ ٹیرف بڑھایا جا رہا ہے امریکہ کی طرف سے، اور اس کے علاوہ مہنگائی بڑھ رہی ہے، لاکھوں لوگوں کی نوکریاں خطرے کے اندر پڑ گئی ہیں، اور ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو امیگریشن پالیسیز ہیں وہ ٹرمپ کے آپ کے سامنے ہیں کہ وہ اپنی دنیا کو اپنے ملک سے نکال رہا ہے۔ فرسٹ امریکن پالیسی سے امریکہ کا ہی نقصان ہو رہا ہے، امریکہ کے لوگ باہر آج نکلے ہوئے ہیں۔ اب کرسی ان کو بچانی ہے تو ان کو لوگوں کو اب جو ہے وہ سامنے کرنا پڑے گا، اب لوگوں کے لیے ان کو کچھ کرنا پڑے گا۔ اور پھر جو یورپ کے اندر تباہی مچ رہی ہے، اس کے علاوہ یورپ کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب ہم سڑکوں پر نکلیں گے، ٹرمپ کے خلاف باہر
آئیں گے. اب لیٹس سی کہ ٹرمپ جو ہے ان کی کرسی ہل رہی ہے, لاکھوں لوگ وہاں پر 50 ریاستوں کے اندر باہر نکلے ہوئے ہیں. تو اب عمران خان صاحب والی جو خبر ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے اب کچھ ہوگا, تو یہ بڑا کہنا قبل از وقت ہے کہ اب ٹرمپ جو ہیں وہ اس طرف لگ گئے ہیں, تو پھر مزید عمران خان کے لیے جو معاملہ ہے وہ ڈیلے سے ڈیلے ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ سے عمران خان کے لیے کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس سنگ اپنے لازمی حلق رہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.